बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि सच्चल गोड शहीद शाह अनायत में इशफाक अहमद अब्बासी, ज़फ़र जमाली, जुल्फ़िकार खोसो, चाकर अब्बासी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कहा है कि 4 साल कबल हमने इनकम टैक्स कोऑपरेटिव सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर इकबाल अहमद से मज़कूरा 3 प्लाट नंबर खरीदे थे, जिस पर हमने बाउंड्री भी दिलवाई थी, जिस पर सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर इकबाल अहमद ने मज़कूरा तीनों प्लाटों को जाली फाइलें बनाकर उन प्लाटों पर कब्जा करके तामीराती काम शुरू करवाया। तो हमें इतला मौसूल हुई और हम लोग अपने प्लाटों पर पहुंचे तो एडमिनिस्ट्रेटर इकबाल अहमद के पर्सनल गार्ड ने हमें गाली गलौज की और हमें जान से मारने की धमकी दी। उन्होंने कहा है कि हमने प्लाट पर कब्जे की इतला सचल थाने की पुलिस को दी, जिसके बाद सचल थाने के ASI अब्दुल गफूर अस्कर मज़कूरा प्लाट पर पहुंच गए, जिन्होंने जारी तामीराती काम रुकवाने के बजाय हमारे पर गुस्सा किया और हमें सोसाइटी से बाहर जाने को कहा। उनका मजीद कहना था कि हमने इनकम टैक्स सोसाइटी में 3 प्लाटों की पूरी रकम एडमिनिस्ट्रेटर इकबाल को अदा कर दी है। रहीम यार खान में हुकूमत पंजाब के विजन और चीफ सेक्रेटरी पंजाब एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल ट्रैफिक पुलिस पंजाब के अहकामात पर डिप्टी कमिश्नर ने एंटी इंक्रोचमेंट टीम तश्कील दे दी, जिसकी निगरानी डिप्टी कमिश्नर DSP ट्रैफिक, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी और ज़िले इंतजामी के नुमाइंदे टीम में शामिल होंगे। गुज़श्ता रोज़ एंटी इंक्रोचमेंट टीम ने अमले के हमरा अड्डा, खानपुर इकबाल नगर अड्डा, गुलशन इकबाल, अजीज़ाबाद चौक, सिटी पुल, सादिक बाजार, रेलवे चौक, अस्पताल चौक, DC ऑफिस चौक, जेल चौक, वायरलेस पुल, दड़ी, सांगी रोड, पैलेस रोड और मलिका इलाकों में नाजायज़ तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया। इस मौके पर दुकानदारों की जानिब से की गई नाजायज़ तजावुज़ात, सड़कों पर बेहंगम खड़ी रेडियों और गलत पार्क की गई गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन किया और दुकानदारों को, रेडीबानों और मालकान को वार्निंग दी गई कि आइंदा नाजायज़ तजावुज़ात ना होने पाएँ। खिलाफ वर्जी पर नाजायज़ तजावुज़ात के मुर्तकिब अफराद को भारी जुर्माने और सामान कब्जे में ले लिया जाएगा। किंजा अलीमान ग्रुप ऑफ स्कूल शेखपुरा की सालाना तकरीब तकसीम इनामात मुकामी शादीहाल में मुनक्किद की गई। तकरीब के मेहमान खसूसी पीर सजादा नशीन आस्ताना आलिया पेशावर बदर आलम जान थे। इसी पर मजीद रिपोर्ट कर रही हैं इरफान खान दुरानी। कंजुल ईमान ग्रुप ऑफ स्कूल शेखुपुरा की सालाना तकरीब तकसीम इनामात मकामी शादी हाल में मुनक्कद की गई। तकरीब के मेहमान खसूसी पीर सजादा नशीन आस्ताना आलिया पेशावर बदर आलम जान थे। तकरीब में बतौर मेहमान सदर सुन्नी तहरीक मोहम्मद वसीम नक्शबंदी, कैसर जहूर गोंदल, मिर्जा काशिफ बेग, मोहसन रजा शाद, मोहम्मद मुदस्सर ने भी शिरकत की। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कुरान पाक और हदिया नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। तकरीब की मेजबानी डायरेक्टर कंजुल ईमान ग्रुप ऑफ स्कूल प्रोफेसर फयाज मकसूद ने की। प्रिंसिपल अल हुदा कैंपस हाउसिंग कॉलोनी मैडम कशमाला अली व दीगर स्टाफ ने बच्चों के साथ मिलकर प्रोग्राम को कामयाब बनाया। बच्चों ने मुख्तलिफ टैबलोज पेश करके खूब दाद वसूल की। बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले तुलबा व तालबात में इनामात तकसीम किए गए। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी पीर बदर आलम खान का कहना था कि उस्तादजा हमारे बच्चों का मुस्तकबिल संवारने के लिए जिस अंदाज में मेहनत कर रहे हैं वो काबिल तहसीन है। जो कौम अपने उस्तादजा की कदर करती है वो हमेशा तरक्की करती है। बच्चों की कामयाबी में उस्तादजा का किरदार बड़ा अहम है। इनका मजीद कहना था कि इल्म किसी की मिरास नहीं है, इल्म एक रोशनी है, इसको जितना मुमकिन हो सके उतना फैलाना चाहिए। पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है, अल्लाह ताला पाकिस्तान को हमेशा कायम व दायम रखे। तकरीब के इख्तिताम पर डायरेक्टर कंजुल ईमान ग्रुप ऑफ स्कूल्स प्रोफेसर फयाज मकसूद ने तकरीब में शिरकत करने वाले मेहमानों और वालिदैन का शुक्रिया अदा किया और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। रहीम यार खान में खवातीन के आलमी दिन के मौके पर टाउन हॉल में महकमा पॉपुलेशन के ज़रिए तमाम आगाही वाक का इनेकाद किया गया, जिसमें खवातीन पर होने वाले मुजालिम के खिलाफ आवाज़ बुलंद की गई। वाक में पॉपुलेशन अफसर, डॉक्टर्स, मुख्तलिफ NGOs और खवातीन ने भरपूर तादाद में शिरकत की। दुनिया भर में खवातीन का आलमी दिन जोश जज्बे के साथ मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद खवातीन को मर्दों के बराबर हुकूक दिलवाना है। इस हवाले से रहीम यार खान में महकमा पॉपुलेशन वेलफेयर के ज़रिए तमाम टाउन हॉल में वाक का इनेकाद किया गया, जिसमें CMH से मेजर डॉक्टर फरार, डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन ऑफिसर आबिद अली, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन डॉक्टर अमारा यूसुफ, वहीद समेत डॉक्टर्स और खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की।
واق کا مقصد خواتین پر ہونے والے مظالم کے خلاف قانون کو سختی سے عمل درآمد کروانے کا مطالبہ کیا گیا۔ نواب علی محمد فیار کے نوائی گاؤں خدا بخش ماچھی میں گزشتہ رات نامعلوم چور مزدوروں کی 4 گھروں سے بکریاں اور بھیڑیں چوری کر کے لے گئے۔ بدامنی کی وجہ سے علاقہ مکین سخت پریشان ہے۔ گاجی ماچھی کے گھر سے 2 بکریاں، علی رضا ماچھی کے گھر سے 2 بکریاں، محراب سولنگی کے گھر سے 2 بکریاں چوری ایک ہی رات میں چوری ہو گئیں۔ بڑی تعداد میں علاقہ مکین جمع ہو گئے۔ اس موقع پر بروئی برادری کی معزز شخصیت منظور علی بروئی متاثرین کے پاس پہنچے اور ان سے اظہار ہمدردی کیا۔ علاقہ مکینوں نے ایس ایس پی شہید بے نظیر عباس سے درخواست کی ہے کہ علاقے میں امن کو یقینی بنانے کے لیے پولیس گشت کو یقینی بنایا جائے۔ بوانا میں ایسن ماڈل اسکول سمندری میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ انجمن خواتین ارائیاں کی صدر مسز کلثوم ظفر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ تقریب میں پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات میں انعامات۔ تقریب کی مہمان خصوصی مسز کلثوم ظفر نے اپنے خطاب میں ادارے کے نظم و نسق کی تعریف کی اور طالب علم بچوں کو لگن اور محنت سے تعلیم حاصل کرنے پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تعلیم کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی اور اتنی اچھی تعلیم گاہ بلا شبہ اہلانہ ہلاکت کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ بعد ازاں انہوں نے اسکول انتظامیہ کا خصوصی شکریہ ادا کیا جنہوں نے ان کو خصوصی طور پر مدعو کیا، اور آخر میں پوزیشن ہولڈر طلباء و طالبات اور اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اساتذہ میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر بچوں نے ملی نغمے، تقاریر، خاکے اور ٹیبلوز پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ آخر میں پرنسپل ادارہ نے تمام معزز مہمانوں اور والدین کا شکریہ ادا کیا۔ شیخوپورہ میں ٹی بی ڈے پر گرین سٹار کے زیر اہتمام سیمینار اور آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی ڈی او ہیلتھ ڈاکٹر فہد وحید تھے۔ اسی پر مزید رپورٹ کر رہے ہیں ملک محمد آصف۔ شیخوپورہ میں ٹی بی ڈے کے حوالے سے گرین سٹار کے زیر اہتمام ایک سیمینار اور ٹی بی سے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی ڈی ای او ہیلتھ ڈاکٹر فہد وحید تھے۔ اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ ٹی بی کوآرڈینیٹر ڈاکٹر حامد رضا، ڈی ای او ڈاکٹر عادل شہزاد، پلمونولوجسٹ ڈاکٹر فیصل ندیم اور ڈاکٹر محمد حسین، ڈاکٹر محمد ارشد، ڈسٹرکٹ فیلڈ سپروائزر گرین سٹار کاشف شہزاد، کمیونٹی ہیلتھ آفیسر عمران علی، محمد عادل، محمد اعظم، محمد عثمان جوئی، حمزہ منیر، گلفام علی، ڈسٹرکٹ لیب سپروائزر طارق ذوالفقار، ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے عملہ اور کثیر عوام نے بھرپور شرکت کی۔ سیمینار اور واک کا مقصد ٹی بی ڈے کی مناسبت سے عوام میں ٹی بی کے بارے میں شعور بیدار کرنا تھا۔ پاکستان ٹی بی کی بنیاد پر دنیا میں 5ویں نمبر پر ہے اور ہر سال ٹی بی کے مریضوں میں کم و بیش 5.5 لاکھ کا اضافہ ہو رہا ہے، جو کہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ ہم سب نے اس کا مقابلہ کرنا ہے اور اپنے معاشرے کو ٹی بی سے پاک کرنا ہے۔ مزید ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ اس میں آپ لوگوں کی کرنے والی بات یہ ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا کہ اگر کسی کو یہ علامتیں آتی ہیں، پریونشن یہی ہے کہ وہ ہاسپٹل میں جائے گا، اپنا ٹیسٹ کرائے گا۔ اگر وہ ٹیسٹ نہیں کراتا، ایک گھر کے جوان بندے کو ہوتا ہے یہ مسئلہ، ٹی بی ہو جاتی ہے، ہو سکتا ہے اس کا قوت مدافعت خود ہی اس کو ختم کر دے ٹی بی کو، لیکن اس کے گھر میں جو ماں باپ ہے، تو دادا دادی ہے، اس کو لگے اور اس سے فوت ہو جائے۔ تو اس کو ارلی جو ڈیٹیکشن ہے وہ بہت ضروری ہے۔ جو ارلی ڈیٹیکشن ہوگی تو اس کی پریونشن اسی میں ہی ہے۔ تو مقصد ہمارا ایک ہی ہے کہ 2030 تک ہم نے ٹی بی فری ہو جانا ہے۔ ہم اس کی مورٹیلٹی کم کرنی ہے، مطلب اس سے جو اموات ہو رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ 5 سے 5.5 لاکھ مریض جو ہیں ہر سال ایڈ ہو رہے ہیں ہمارے پاس۔ تو اس کا مقصد یہی ہے کہ مورٹیلٹی کے اس سے جو اموات ہو رہی ہیں اس کو کم کیا جائے، جو موربیڈیٹی ہے، جو زندگی کی کوالٹی متاثر ہے، اس کو کم کیا جا سکے۔ ڈی پی او طارق عزیز سندھو نے خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے ڈسٹرکٹ پولیس لائن قصور میں لیڈیز پولیس سٹاف کے ساتھ اجلاس کا انعقاد کیا۔ اجلاس کے دوران ڈی پی او قصور نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے احکامات کی روشنی میں وائلنس اگینسٹ ویمن نیور اگین کے عنوان سے اسپیشل کمپین کا آغاز کیا گیا، جس کا مقصد معاشرے میں خواتین کو جنسی زیادتی، تشدد اور ہراسگی سے متعلق درپیش مسائل کے حل کو یقینی بنانا ہے۔ ملک و قوم کی ترقی میں خواتین کا کلیدی کردار ہے۔ اب کوئی بھی خاتون خود کو اکیلی مت سمجھے، بلکہ قصور پولیس ان کی جان و مال کی حفاظت اور جنسی جبر، تشدد اور ہراسگی جیسے مسائل کے حل کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ پولیس اجلاس کے دوران ڈی پی او قصور نے لیڈی پولیس ملازمین کے مسائل بھی سنے اور مسائل کے ازالہ کے لیے موقع پاری احکامات جاری کیے اور کہا ہے کہ ہم سب ایک فیملی کی طرح ہیں اور آپ کے مسائل کو حل کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ ماہ سیام کی آمد قریب آتے ہی سجاول کی مارکیٹوں میں مہنگائی کا سونامی زوروں پر۔
بڑھتی ہوئی مہنگائی نے شہریوں کی چیخیں نکال دیں. غریب اور متوسط طبقہ ذہنی اذیت میں مبتلا ہونے لگا. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں شہباز میمن کی یہ رپورٹ. ماہ سیام قریب آتے ہی سجاول ضلع میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا ہے. بڑھتی ہوئی مہنگائی نے شہریوں کی چیخیں نکال دی ہے. میرے ساتھ یہاں پہ کچھ شہری موجود ہیں, مزید جانتے ہیں ان کی زبانیں. 600 سے میں سے گزارا نہیں ہو رہا ہے. حکومت سے اپیل ہے کہ مہربانی کر کے ایسا پیکیج دیا جائے کہ غریب عوام سکون کی زندگی گزار. مہنگائی, رمضان ابھی نزدیک آ رہا ہے, اس کے لیے مہنگائی بڑھ رہی ہے. اسی کے لیے حکومت سے میری اپیل ہے تو کچھ نہ کچھ ہمیں ریلیف دیا جائے اور وہ سستا ہی کریں. رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, بہت مہنگا یہ ہے. غریب لوگ تو بیچارے بھی ٹماٹر 200 روپے کلو, اب دیکھو مرغی کا گوشت 900 روپے تک پہنچ گیا ہے. تو یہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے. یہ جو چیف منسٹر جو بھی نیا بیٹھا ہوا ہے سید مراد علی شاہ شیرازی, اس سے عرض کرتے ہیں کہ بھئی غریب لوگوں کو کوئی فائدہ دو. انتظام ہے جو انجیر وہ نہیں ہے, ان کی بھی آنکھیں ہیں. ایسی بیٹھا ہے, ڈپٹی کمشنر بیٹھا ہے, مختار کار بیٹھا ہے, کوئی بھی دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے شہر میں. یہ سارے آپ دیکھو مچھی والے ہیں, مچھلی والے, یہ سبزی والے کھڑے ہیں. 800 روپیہ 200 روپیہ کلو ٹماٹر ہے, 800 روپیہ کلو مچھلی ہے, 800 روپیہ کلو مرغی ہے. کون کھائے گا یہ؟ کچھ عوام کو ریلیف دیا جائے. حکومت سے یہی اپیل کریں گے تو کچھ خدا کا خوف کریں. جو کھانے والے بیچارہ ہیں 500 دیہڑی پہ والے ہیں, لیکن جو سبزی لینے والا بندہ ہے وہ 150-100 پیاس لگی ہوئی ہے اور آلو 50 روپے کلو لگے ہوئے ہیں, کبھی 60 کبھی 80. لیکن یہی گزارش حکومت سے کرتے ہیں, کچھ رمضان کے مہینے کا, رمضان کا بہت اچھا بلارا مہینہ ہے, یہ اللہ پاک دیتا ہے. اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں حکومت سے اس میں ریلیف دیا جائے کیونکہ غریب بندہ کچھ افورڈ کر سکے. شہریوں کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان قریب آتے ہی سجاول کے تاجروں نے اپنے منمانے دام مقرر کیے ہیں. انہوں نے حکومت وقت اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی پر کنٹرول کریں اور غریب عوام کو ریلیف دیا جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہباز میمن, A1 TV سجاول. اویلی لکھا کے علاقے ہیڈ سلمانکی میں سرسبز پاکستان کے حوالے سے محکمہ جنگلات کی جانب سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا اور سایہ دار درخت لگائے گئے. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں شاہد سعید بٹو کی یہ رپورٹ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی ہدایات اور ویژن کے مطابق سرسبز پنجاب شجر کاری مہم کے سلسلہ میں محکمہ جنگلات ہیڈ سلیمان کی اکاڑا کے خصوصی تعاون سے گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول ہیڈ سلیمانکی میں سایہ دار درخت لگانے کی پروقار تقریب منعقد کی گئی، جس میں معززین علاقہ، اسکول سٹاف اور طلبہ نے بھرپور شرکت کی اور درخت لگائے. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی اسسٹنٹ ایجوکیشن افیسر سید حماد شاہ نے درختوں کی اہمیت کے بارے میں طلبہ کو آگاہی دی. ان کے علاوہ فریسٹ پارک ہیڈ سلیمانکی کے انچارج ملک محمد زمان، ہیڈ ماسٹر مشتاق احمد شاکر، رائے ذوالفقار علی، میاں فخر ایات وٹو، زہد محمود خان، محمد اختر بھٹی، چودھری محمد اسلم، شاد سعید وٹو، رائے خادم حسین کھرل کونسلر، چودھری اشتیاق احمد جٹ اور چودھری عرفان نذیر نے بھی طلبہ کو شجر کاری کی اہمیت کے بارے میں بتایا. پروگرام کے آخر میں معززین علاقہ اور اسکول سٹاف نے باقاعدہ پودے لگائے اور دعائے خیر کی. رپورٹ شاہد سعید وٹو، A1 TV، ہیڈ سلیمان کی حویلی لکھا. خانوان سندھ کی معروف درگاہ سید محسن علی شاہ جیلانی کا 252واں عرس مبارک بڑی دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے. 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات کے موقع پر شاندار میلے کا انعقاد کیا گیا. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں غلام مرزا بیو کی یہ رپورٹ. خانوان سندھ کی معروف درگاہ سید محسن علی شاہ جیلانی کا 252واں عرس مبارک بڑی دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے. 3 روزہ عرس مبارک کی تقریبات کے موقع پر ہر سال کی طرح اس سال بھی شاندار میلے کا انعقاد کیا گیا ہے. میلے میں مٹھائی کی دکان سمیت بچوں کی سیر و تفریح کے لیے جھولے و کھلونوں کے بڑے اسٹال سجا دیے گئے ہیں. تو وہیں دوسری جانب سندھ کی صدیوں پرانی ثقافتی راند ملاکھڑا کا بھی انعقاد کیا گیا ہے. ملاکھڑے میں سندھ، پنجاب سمیت پورے پاکستان سے نامور پہلوانوں نے شرکت کر کے حصہ لیا اور پہلوانوں نے اپنی محنت، اپنی طاقت دکھانے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا کر بھرپور زور آزمائی کر کے جیت حاصل کر کے ونر بن کر خوب داد وصول کی. ضلع کا پہلوان اساں بھلوڑ پہلوان آئے، اساں جی پہلوانی ہے یہ پرانی قدیمی راند پہلوانی ہے جو حکومت اساں تعاون گھٹ کر رہی ہے. اساں حکومت اپیل ہے کہ اساں جی راند سان تعاون کयो وڃي، اساں جي راند کي اڳتي آندو وڃي.
फुटबॉलर क्रिकेट रांदि कर उन्हनि खे नौकरियूं ॾिनी थियूं वञनि उन्हनि खे माना ड्यूटियूं ॾिनी थियूं वञनि उन्हनि जो हर शइ माना उन्हनि जी कराईंदा असांजी का माना अहमियत नथा कनि असांजी हुकूमत साईं मुराद अली शाह बादशाह खे ॿियो जेको वज़ीर थियो आहे असां उन अपील था कयूं असांजी रांदि अॻिते आंदो वञे असां अमल खे माज़ूर आहिनि के लाभीन आहिनि उन्हनि खे फंड ॾिना वञनि उन्हनि जा इलाज कराया वञनि महिरबानी करे असांजी पहलवानी हल्का ये जो साईं जुमन शाह है बादशाह इनको भी मतलब साईं गंबल शाह के बाद इसको पीढ़ी की पग मिली थी और ये जो है दरगाह की जो बड़ी बात है वो उनकी सकाफत है ये जैसे मल्ल हो गई और उसके अलावा सूफी कलाम्स हो गए और यही होते हैं जो है सिंध को शान में बढ़ाते हैं उसके अलावा मुरीदी खादमी है उनकी मेहमान नवाजी होती है यहाँ पे और ज़्यादा तो कुछ नहीं होता लेकिन ये इधर की ख़ास बात है कि जो मुरीद है उनकी मेहमान नवाजी ज़्यादा शाह जीलानी का ये 252 जो है उर्स मुबारक है और बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह बड़े दूर दराज से मुरीद खादिम ज़ारीन हजरात आ रहे हैं और बड़ा इसको मज़े से इंजॉय कर रहे हैं और इसमें बड़ी उनको मोहब्बतें मिल रही हैं। अकीदा है उनका एक अपना अकीदा है, अल्लाह उनके अकीदे को सलामत रखे और मेले तो होते ही हैं। वैसे सिंध की एक निशानी है जिसमें आके उनको एक रूहानी सुकून वगैरह मिलता रहता है। जबकि उस मुबारक के मौका पर सूफियानी महफिल भी सजा दी जाती है जहां सिंध के नामवर गुलकार भी अपनी मौसीकी के ज़रिए अपने सरफन का मुजाहरा करते हैं जिससे मेले में आए तमाम शायकीन की खुशियां दोबारा हो जाती हैं। तो वहीं इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी के इंतज़ाम इंतहाई सख्त किए जाते हैं। कैमरामैन टीम के साथ गुलाम मुर्तज़ा बोयो। डेरा अल-अयार के निकाह ख्वाह मौलवी एजाज कादरी को अगवा करके तशद्दुद करने वाले 72 अफराद के खिलाफ FIR न करने पर डेरा अल-अयार थाने के सामने एहतजाजी मुजाहरा और धरना दिया गया। बासर की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा, पुलिस के खिलाफ भी शदीद नारेबाजी। एहतजाजी धरने की वजह से अदालत रोड मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। दूसरी जानिब डेरा अल-अयार पुलिस का कहना था कि वाक़या डेरा अल-अयार थाने की हदूद में पेश नहीं आया, वाक़या बलूचिस्तान के इलाके कच्ची में पेश आया। निकाह ख्वाह मौलवी को जाफराबाद से अगवा नहीं किया। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि हारून-आबाद के तहसीलदार पटवारी के मुलाजिम शहीद को सरकारी गाड़ी में ज़बरदस्ती डालकर अपनी रिहाइशगाह पर ले गया। तशद्दुद की CCTV फुटेज A1 TV ने हासिल कर ली। CCTV फुटेज में तहसीलदार और उसके साथियों को तशद्दुद करते वाज़े देखा जा सकता है। तहसीलदार ने कई घंटे पटवारी के मुलाजिम शहीद को अपनी रिहाइशगाह पर कैद की रखा। पुलिस को इतला करने पर SHO थाना सिटी ने कार्रवाई करते हुए शहीद को तहसीलदार की रिहाइशगाह से बाजियाब करवाया। पटवारी के मुलाजिम शहीद ने तहसीलदार के खिलाफ कार्रवाई के लिए दरख्वास्त थाना सिटी में दे दी। तशद्दुद का शिकार होने वाले शहीद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ओकाड़ा शहर और गिरदोनवा में डकैतियों का न रुकने वाला सिलसिला जारी है। ओकाड़ा थाना A डिवीजन की हदूद में दिन दिहाड़े डकैती की बड़ी वारदात हुई। ओकाड़ा में 2 नामालूम मुसल्लह डाकू ने असले के जोर पर सब्जी मंडी रोड पर वाक़ बेकरी को लूट लिया। नामालूम डाकू ने बेकरी में मौजूद चौधरी जैद, मोहम्मद शबीर और मोहम्मद इफ्तार वगैरह को यरगमाल बना लिया। डाकू 6,30,000 रुपए नकदी और 2 मोबाइल फ़ोन छीन कर फरार हो गए। बढ़ती हुई वारदातों से शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। मुतासरा दुकानदार का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। डिप्टी कमिश्नर ने अपने हाथों से राजनपुर में मौसम बहार की शजरकारी मुहिम में पौधा लगाया। शजरकारी मुहिम में स्कूलों की तालबात ने भरपूर हिस्सा लिया। महकमा जंगलात के अफसरान ने ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि महकमा जंगलात के 30 एकड़ रकबे पर 36,000 पौधे लगाए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि पौधे लगाने के बाद इनकी निगहदाश्त पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाए। दरख्त लगाना सदका जारिया है। उन्होंने कहा है कि मौलियाती तब्दीलियों के कंट्रोल के लिए शजरकारी बहुत ज़रूरी है। आखिर में शजरकारी मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ की गई। शिकारपुर पुलिस का डाकुओं से मुकाबला हुआ। 2 तरफा फायरिंग के नतीजे में एक डाकू हलाक और एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार हो गया। पुलिस मुकाबला थाना खानपुर की हदूद लकड़ा होटल के करीब कौमी शराह पर हुआ। 2 डाकू कौमी शराह पर वारदात की कोशिश कर रहे थे। इतला मिलने पर पुलिस फौरी जाए वकूफ पर पहुंची। पुलिस मुकाबले के दौरान फायरिंग के नतीजे में एक डाकू मौके पर ही हलाक हो गया, जबकि दूसरा डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। हलाक डाकू की नाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया और जख्मी डाकू को इलाज के लिए शिकारपुर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक हलाक डाकू की शिनाख्त गौ आलम खान जतोई के रिहायशी अली बख्श और उल्लू वाल मुहिब जतोई के नाम से हुई, जबकि जख्मी डाकू की शिनाख्त साईं बख्श के नाम से हुई। SSP शिकारपुर की हदायत पर पुलिस की भारी नफरी इलाके में रवाना कर दी गई। हलाक और जख्मी डाकू का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है
اور واقعے کی مزید تفتیش بھی جاری ہے۔ پولیس کی کامیاب کارروائی پر ایس ایس پی شکارپور ڈاکٹر محمد عمران خان کی جانب سے پولیس ٹیم کے لیے شاباش، نقد انعام اور تعریفی اسناد دینے کی ہدایت۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ تھانہ ماناوالا کی حدود میں ماناوالا کے نوائی گاؤں چکنارا میں یہ واقعہ پیش آیا۔ یہاں پر 40 سالہ 3 بچوں کے باپ اشرف والد محمد حسین کو قتل کر دیا گیا۔ اطلاع کے بعد محمد اشرف ماناوالا سے جاتری روڈ جا رہا تھا کہ مخالفین راستے میں گھات لگائے ہوئے تھے، جہاں سے جدید اسلحہ سے فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ بتایا گیا کہ مقتول کی 6 ماہ پہلے اپنے محلے میں زمین کے تنازع پر لڑائی جھگڑا ہوا تھا، جس کی رنجش کے نتیجے میں مقتول محمد اشرف کو قتل کیا گیا۔ پولیس نے لاش کو قبضے میں لے کر قانونی کارروائی کا عمل شروع کر دیا ہے۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔